رحمان الرحیم، السلام علیکم دوستوں، السلام علیکم دوستوں، میں عدنان اور آپ اس وقت ہمارا یوٹیوب چینل پاکستان ایڈمر دیکھ رہے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، کیونکہ جو بھی ویڈیو یوٹیوب پر دکھائیں تو وہ آپ دیکھ سکیں۔ دیکھو ہم آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں فریزین خراس گائے ہیں، اور یہ سوئی ہوئی ہے، اس کے ساتھ اس کا بچھڑا ہے، اس کے ساتھ اس کا گائے دکھاتے ہیں، پھر اس میں مالک سے اس کی ڈیمانڈ پوچھتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس کا تھن اٹھ پا رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائے ہیں، اور یہ اس کا بچھڑا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیاری اور خوبصورت، اور اس کو ہم آپ کو چڑھا کے دکھائیں۔ بھائی جان ڈیمانڈ دو تھری، مالک اس کی ڈیمانڈ 2,30,000 مانگ رہا ہے، اس میں کمی پیشی ہو جائے گی۔ جو بھائی یہ ہمارا کوئی سکریبہ خریدنا چاہتا ہے تو وہ ہمارے سکرین پر نمبر چاہ رہا ہے، ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اور یہ فریزین کراس گائے ہیں، بہت خوبصورت ہے، اور یہ دن کا ایک من دودھ دیتی ہے، ایک من دودھ دیتی ہے۔ بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا چہرہ سفید رنگ کا ہے، وہ سفید رنگ کا ہے، آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا ماشاء اللہ چڈا ہی بہت خوبصورت ہے، یہ آپ کو ہم دکھا دے سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارے خوبصورت گائے ہیں، اور مالک اس کا بہت ہی کم ریٹ مانگا، بہت ہی سستی گائے ہیں جو ایک من دودھ دیتی ہے، فریزن کراس ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اپنے بھائی عدنان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ، اگر نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔